बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अदनान अहमद एस्ट्रोलॉजर वायरल सितारे में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब अपने घरों पर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इल्मुल आदाद के अदद नंबर 8 की। अब तक आपने जो इस सिलसिले की जो वीडियोस देखी हैं उसमें नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7 नंबर्स की वीडियोस हमारे चैनल पर पेश की जा चुकी हैं। आज उसी सिलसिले की एक कड़ी है, वो है नंबर 8, और इसके बाद इस सिलसिले की आखिरी वीडियो रिलीज़ होगी, उसमें नंबर 9 के बारे में बताया जाएगा। आज की वीडियो में हम आपको बता रहे हैं नंबर 8 के बारे में। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे हमेशा की तरह दरख्वास्त दोहराते हैं कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए। दोस्तों, बात करते हैं अब नंबर 8 की। किसी भी महीने की 8 तारीख को, 17 तारीख को या 26 तारीख को पैदा होने वाले अफराद इस नंबर के मातहत होते हैं। नंबर 8 की खुसूसियात क्या हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। इनके जो मस्बत औसाफ हैं, मस्बत खुसूसियात हैं, वो है पुरएतमाद होना, तवाना होना, पुरअज़म होना, सियासी सलाहियतों के मालिक होना, मज़बूत होना, फ़ैसला कुन होना और बारूब होना। इनके जो नाम के हुरूफ हैं वो हैं चे, गाफ, लाम और स्वाद। इनके लिए जो बेहतरीन मेटल है वो है तांबा। इनके लिए जो बेहतरीन अदद है वो है 26, यानी 2 और 6, 26। इनके लिए जो मुबारक दिन है वो है हफ्ते का दिन, और इनके लिए जो मुबारक रंग है वो है सियाह यानी ब्लैक। अब इनकी तफसीली वजाहत में हम जाते हैं। ये वो अफराद हैं कि जिन्हें ज़िंदगी में सरासर गलत समझा जाता है। बुनियादी तौर पर नंबर 8 के अफराद ज़िंदगी में जो भी करते हैं उन्हें गलत ही समझा जाता है, जिसकी वजह से ये ख़ुद को दिली तौर पर तन्हा महसूस करते हैं। ये अफराद बहुत मेहनती और मुनज़्ज़म होते हैं, नज़्म व ज़ब्त के कायल होते हैं। इनके साबित कदमी और फ़राइज़ की बजा आवरी का एहसास इनमें गहरा होता है। इंतहाई आला दर्जे की खुसूसियात के हामिल होते हैं। मुश्किल से आपको अदद 8 के अफराद मिलेंगे जो बेकार कामों में मुलव्विस होंगे, यानी कि ऐसे अफराद कम ही होंगे कि जो आपको बेकार कामों में मसरूफ़ नज़र आएंगे, वरना इनमें जो मेजॉरिटी है वो ज़्यादातर मेहनती हैं और बहुत सख्त मेहनत से अपना काम करते हैं और अपना नाम बनाते हैं। गमगीन या मायूस कुन अदद, ये अदद उदासी का अदद है। सितारे हमारे हालात पर हुक्मरानी करते हैं, लेकिन अदद 8 के मामले में ये ज़्यादा शदीद होते हैं। एक अजीब अंदाज में सितारे कसरत से इनके मुखालिफ होते हैं। अदद 8 शाज़ व नादिर ही इनके गज़ब से बच पाते हैं। इनसे किस तरह बचा जा सकता है जबकि ये एक ज़बरदस्त क़ुव्वत की जानिब से किया जा रहा हो? इसका मतलब ये नहीं कि अदद 8 के पास खुशकिस्मती नहीं होती। इनके पास खुशकिस्मती होती है, लेकिन इनकी खुशबख्ती तरक्की व तनज़्ज़ुली का शिकार रहती है। अदद 8 के अफराद या तो बहुत कामयाब होते हैं या तो बहुत नाकाम, दोनों ही एक्सट्रीम लेवल हैं। इनके मामले में कोई दरमियानी राय नहीं चलती, हाँ या ना वाली सूरत हाल नहीं होती। या तो हाँ है, या तो बहुत कामयाब हो जाएंगे, या बिल्कुल ही फेल हो जाएंगे। ये सच को उस नहज पर ले जाते हैं जहाँ पर लोग इनसे बरहम हो जाते हैं। ये सच को उस नहज पर ले जाते हैं जहाँ लोग इनसे बरहम होते हैं।
نمبر 8 عام طور پر مذہبی نہیں ہوتے، لیکن اگر وہ ہوتے ہیں تو جنون کی حد تک مذہبی ہو جاتے ہیں۔ کسی بھی مخالفت کے قطع نظر وہ اپنے نصب العین کی تعمیل کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے بہت سے بدترین دشمن بھی پیدا ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عدد 8 کے اشخاص غلط ہوتے ہیں، اس کا مطلب صرف یہی ہے کہ وہ سچائی کو اس حد تک لے جاتے ہیں جہاں پر سچائی لوگوں کو تکلیف دیتی ہے۔ دنیاوی نقطہ نظر سے یہ نمبر خوش بختی کا سمبل نہیں ہے، خوش بختی کی علامت نہیں ہے۔ عدد 8 دنیاوی نقطہ نظر سے ایک خوش قسمت عدد نہیں ہے، یہ ان کے لیے بہت زیادہ غم اور ذلتیں لے کر آتا ہے جو اس عدد کے ماتحت ہیں۔ محتاط، عقل مند اور سنجیدہ۔ محتاط رہنا عدد 8 اشخاص کی شناخت ہے۔ وہ عقل مند اور سنجیدہ ہوتے ہیں، بڑی غور و فکر کے بعد ہی کوئی فیصلہ لیتے ہیں، لیکن ایک بار جب فیصلہ کر لیں تو وہ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے زبردست کوششیں کر ڈالتے ہیں۔ ان کا منطقی ذہن قابل قدر فیصلے تخلیق کرتا ہے۔ یہ پیدائشی طور پر مینیجر ہوتے ہیں، ان کی تنظیمی صلاحیت غیر معمولی ہوتی ہے۔ یہ اشخاص انصاف پسند کرتے ہیں اور کبھی بھی کسی کا حق غصب نہیں کرتے۔ زحل کی وجہ سے ناقابل اعتبار قسمت۔ زحل ایک نہایت ہی پیچیدہ سیارہ ہے، اسی وجہ سے بعض اوقات پیش گوئی کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ عدد 8 کی قسمت میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ گہرائی اور حساسیت کا انوکھا ملاپ۔ یہ افراد گہرائی اور حساسیت کا انوکھا امتزاج ہوتے ہیں۔ ان میں سے کچھ سنکی سے ہوتے ہیں جو کہ اکثر مذہبی معاملات میں کھوئے رہتے ہیں۔ معاشرے سے الگ تھلگ رہنے والے، ان کی سنجیدہ فطرت کی وجہ سے دوسرے ان کے معاملے میں کم ہی دخل اندازی کرتے ہیں، لیکن ان کی عادت کی وجہ سے یہ معاشرے سے کٹ کے رہ جاتے ہیں۔ اپنی محبت کے لیے پرجوش رہنے والے، یہ افراد جن سے محبت کرتے ہیں ان سے تپاک سے ملتے ہیں، لیکن اگر یہ اپنی محبت سے ناراض ہو جائیں تو یہ مکمل طور پر غیر جانبدار ہو جاتے ہیں، حتیٰ کہ یہ مکمل طور پر تعلق ختم کرنے کی شدید کوشش کر سکتے ہیں اور وہ اکثر اس میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے نقطۂ نظر میں مستقل مزاج ہوتے ہیں۔ بہترین دوست ہوتے ہیں۔ عدد 8 کے افراد کے دوست بہت کم ہوتے ہیں، لیکن جو بھی چند ایک دوست ہیں ان سے بہت سے فوائد حاصل کرتے ہیں۔ اپنے دوست کو فائدہ پہنچانے کے لیے بھی یہ خود پر کسی بھی سختی کو برداشت کر جاتے ہیں۔ مظلوم خدمتگار ہوتے ہیں۔ زحل کے اثر و رسوخ کی وجہ سے عدد 8 کے لوگ خدمتگار بالخصوص مظلوم ہوتے ہیں۔ ان کی خدمتگار حس کسی مذموم مقصد یا انعام کی خواہش کے بغیر ہوتی ہے۔ انہیں لوہے کا اور تیل کا کاروبار سوٹ کرتا ہے۔ جی ہاں، یہ تجارت ان کے لیے بہت ساری دولت کمانے میں کامیابی حاصل کرنے کا سبب بن سکتی ہے۔ لاٹری اسکیم میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ سیارہ زحل کسی فرد کو ایک لمحے میں کروڑ پتی بنا سکتا ہے اور اگلے ہی لمحے اسے کنگال بھی کر سکتا ہے، لہٰذا عدد 8 کے افراد کو باقاعدگی سے لاٹری خریدنی چاہیے، لیکن جب بھی وہ لاٹری یا بانڈ وغیرہ خریدیں تو اس بات کا خیال رکھیں کہ جس کے اعداد کا مجموعہ 8 ہو۔ تو امید کرتا ہوں دوستو کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اس ویڈیو کے اندر اتنی طوالت ہے کہ میں ابھی اس ایک ہی ویڈیو میں اس کو کور نہیں کر سکتا۔ اس کا پارٹ 2 بھی آپ کے سامنے ہم بہت جلدی پیش کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ امید کرتا ہوں آپ سب اسی طرح سے ہمارے چینل کو رسپانس کریں گے جیسے کہ ماضی میں کرتے آئے ہیں۔ عدنان احمد کو اجازت دیجیے، بہت جلد اس
ایپیسوڈ کا پارٹ 2 آپ کے سامنے ضرور پیش کریں گے، جس میں ہم مزید گفتگو کریں گے عدد 8 کے بارے میں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔